مسجد حرام، یہ حرمت والی اور شان والی مسجد ہے. سنت وہ ہے جو اللہ کے نبی پاک کے قول، فعل، عمل، تقریر سے ثابت ہو یا اجماع صحابہ سے، جو نہ ہو وہ بدعت ہے. احرام کی چادر اتاری، پھر سر پہ اس طرح پھیرا، کوئی حرج نہیں. ایک آدمی کے اپنے بچے نے، کسی نے بیٹی دی یا بیٹا دیا، جب جوان ہو جائیں تو پردہ کریں گے، وہ حقیقی بیٹا بیٹی نہیں ہے. دو آدمیوں نے عمرہ کر لیا، وہ ایک دوسرے کے سر پہ حل کر سکتے ہیں، کر سکتے ہیں. بیمار والدہ کا عمرہ کر سکتے ہیں، طائف سے احرام باندھ کے عمرہ کریں، وہ میقات ہے، بڑا ثواب ہے. ماں باپ اپنی مرضی سے بچوں میں جائیداد تقسیم کریں، لیکن شریعت کے مطابق. جہاز کی سیٹ پہ بیٹھ کے نماز نہ پڑھیں، کھڑے ہو کے پڑھ سکیں، ورنہ نیچے اتر کے قضا پڑھیں. آب زمزم پینے کا طریقہ مکہ ہو یا پاکستان، بیٹھ کے پئیں. اگر کوئی کھڑے ہو کے پیئے تو گناہ نہیں ہوگا. بیت المقدس قبلہ تھا، لیکن اللہ نے تبدیل کیا تاکہ لوگوں کو پتہ چل جائے کہ مسلمان کسی پتھر کا یا کسی جہت کا تابع نہیں، وہ اللہ کے حکم کے تابع ہے. اسلام میں قوالی کے ساتھ اگر یعنی ساز باز ہے وہ ناجائز ہے. قوالی میں غلط کلام ہے تو وہ بھی ناجائز ہے. اگر قوالی صرف مدح رسول میں ہے تو وہ جائز ہے. عمرہ کی بال نہیں کاٹیں، اب بال بھی کاٹیں دم بھی دیں. حرم شریف میں تصویریں لوگوں کی نہ اتارا کریں. میرے دوست گم ہو گئے تو میرے عمرے کے ارکان صفا مروہ اور حلق کرنا رہ گئے. دوسرے دن میں نے بغیر صفا مروہ اور حلق کے کپڑے پہن لیے. اب عمرہ بھی کریں اور دم بھی دیں.